الشيطان الرجيم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم ما قبل کی آیت جس کا معنی اور مطلب کل گزرا تھا اسی کا سلسلہ ہے آج کی آیت میں بلکہ اس کے بعد والی اور چند آیتوں میں بھی اسی سے متعلق چیزیں ہیں پورا ایک واقعہ ہے پچھلے گزرے ہوئے قوموں میں سے بنی اسرائیل کی قوم میں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام میں سے بعض نبی جو آئے تھے اس وقت کی قوم کے ساتھ جو واقعات ہوئے اس قوم کے اندر دینی اعتبار سے ایمانی اعتبار سے کئی کمزوریاں انہوں نے پیدا کر لی تھیں نتیجے میں دنیا کی ظالم طاقتیں قوتیں ان پر مسلط ہو گئی تھی ان کی عزت آبرو تک باقی نہیں رکھا تھا انہوں نے نتیجے میں ان کے بچوں کو ان کے لوگوں کو ان کی عورتوں کو تک قید کر کے لے کر گئے جانی نقصان کیا انسانوں کا عددی نقصان کیا وغیرہ کئی چیزیں لیکن ان کے پاس سب ایک ہو کر طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے کوئی امیر کوئی حاکم کوئی بادشاہ نام کی چیز نہیں تھی مگر پیغمبر موجود تھے اور یہ بھی ذکر فرمایا قرآن نے کہ یہ تین یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد کا واقعہ ہے من بعد موسیٰ کل تفسیر گزری تفاسیر کی تفصیل کے لحاظ سے کوئی 300 سال کے بعد والا واقعہ پیغمبر کی خدمت میں پہنچ کر کسی کو بادشاہ بنانے کے لیے اللہ سے دعا کی درخواست فرمائی انہوں نے عہد لیا کہ اللہ تعالیٰ اگر بادشاہ بنا دے پھر اس کے بعد اللہ کی طرف سے حکم جاری ہوگا تمہارے لیے وہی کے ذریعے سے پیغمبروں کو جو چیز حکم ہوتا تھا وہ بادشاہوں کو پابند کرتے تھے یہ تفسیر بھی کل بتاتی گئی کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام میں دو قسم کے انبیاء گزرے ہیں اکثر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے صرف نبوت علم اور حکمت عطا فرمایا حکومت نہیں ان کے زمانوں میں حکومتیں حاکم بادشاہ الگ ہوا کرتے تھے بعض انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت بھی حکومت بھی تو اس واقعے کے اندر بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے جو اس قوم کے لیے پیغمبر تو تھے لیکن ان کے لیے بادشاہ نہیں تھا درخواست کیا پیغمبر ان کے مزاجوں کو جانتے تھے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ جہاد کا حکم دے دے تو کیا تم عمل کرو گے انہوں نے وجہ بتائی ہمارے ساتھ یہ زیادتیاں ہوئیں ہماری جان جان نہیں رہی ہمارا مال مال نہیں رہا ہمارا ملک ملک نہیں رہا ملک کا ایک بڑا حصہ بھی قبضہ کر لیا ہمارے لوگوں کو بھی قید و گرفتار کر لیا وغیرہ وغیرہ اس واقعے کے ضمن میں ایک چیز یہ بھی ذکر کر دی گئی تھی کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے تبرکات کی چیزیں جو بنی اسرائیل کے پاس سلسلہ بسلسلہ ایک نبی کے بعد سے دوسرے نبی تک پہنچ رہی تھی یہ چیز بھی ان کے پاس سے نکل گئی تھی وہی ظالم قوم اس کو لے
کر چلے گئی تھی وغیرہ وغیرہ. تو آج کی اس آیت میں اس واقعے کی تفصیل کو آگے بڑھتے ہوئے وقال اللہ نبیہم, اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے پیام آنے کے بعد ان کے نبی یعنی حضرت شمویل علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے اب تمہارے لیے تالوت نامی شخص کو بادشاہ کے طور پر منتخب فرما دیا ہے, یعنی اللہ کا انتخاب ہے. اطلاع نبی کو وحی کے ذریعے سے اللہ نے دی تھی. یہ تالوت حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے جو دوسرے بھائی ہیں بنیامین, ان کی نسل سے ہیں, ان کی نسل سے ان کا شمار ہوتا ہے. پیشے کے اعتبار سے یہ غریب آدمی تھے, اور غریب آدمیوں کا کوئی مقام اسٹیٹس وغیرہ عام لوگوں کے اندر ہوتا نہیں. ایک غریب آدمی بڑی حکمت کی بات بھی کہا تو لوگ کہنے لگتے ہیں کہ حماقت کر رہا. دنیا میں عام لوگوں کے اندر اس کا مقام نمایاں رہتا نہیں, اس کو درجہ زیادہ دیا نہیں کرتے لوگ. تو یہ تالوت ایک غریب شخص تھے. روایت کے مطابق دو پیشے کا ذکر ملتا ہے. مزدور آدمی تھے اپنے اس میں, محنت کرنا کھانا. ایک روایت میں دباغ تھے, ایک روایت میں ساقی تھے یعنی بہشتی, مشکزے میں پانی لا کر لوگوں کو دینا, خدمت کرنا وغیرہ. آج سے 45 سال پچھلے کی زندگی پہ بھی الگ توجہ کریں, 45 اور 50 سال حیدرآباد کی زندگی میں بھی یہ بحث تھی. پانی کے چمڑے کی بڑی تھیلیاں حیدرآباد کے شہر کے روڈوں کے پر بھی صبح اٹھتے ہی چھڑکاؤ ہوتا تھا. روڈیں بھی یہ نہیں تھے کیونکہ گاڑیاں بھی نہیں تھیں, ضرورتیں انسان کی وہ تھی. خدمت بھی پانی کے ذریعے سے ہوا کرتی تھی فلاں فلاں. دوسری روایت کے مطابق یہ دباغ تھے, یعنی جانوروں کے چمڑوں کو خماش کرنا, صاف کر کر عام استعمال کے لائق بنانا, ایک معمولی پیشے سے جڑے ہوئے تھے. غریب آدمی تھے, نسل کے اعتبار سے تو بڑی نسل کے تھے. تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہو گیا, نبی نے بتا دیا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تالوت کو بادشاہ بنا کر بھیج دیا ہے. یہ سنتے ہی لوگ حیران ہو گئے. قالوا, اسی قسم کا انداز کم و بیش ہر پیغمبر کے ساتھ کیے. قرآن تفسیر پیش کرے گا آگے چل کر, خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نبوت آئی تو کہنے لگے, ان کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تو کہنے لگے, ہماری اس بستی کے سب سے بڑی امیر کبیر شہرت یافتہ فلاں شخصیت ہے ان کے پاس آنا تھا یا ان کے پاس آنا تھا فلاں فلاں فلاں. دنیاوی اعتبار سے لوگوں کا اطمینان بن جاتا ہے. سب سے اہم بات یہ کہ اللہ کا فیصلہ بواسطے نبی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ملا تھا ہی نہیں, اس میں کوئی اعتراض نہیں کرنا تھا. ہر امت کو یہ حکم دیے, اس امت کو یہی ہے. سب کچھ پوری شریعت دے کر احکام دے کر حکم دے دیا. ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. دیکھو تم کو تمہارے لیے بھیجے گئے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے جن جن چیزوں کا حکم دیا گیا, کرنے کی باتیں بتا دی گئیں. اے انسانو, تم اس کو جھونکا, تم اپنا لو, اختیار کر لو. وما نہاکم عنہ فانتہوا, سورہ حدیث میں تفصیل ہے اس کی. اور جن چیزوں سے بھی پیغمبر منع فرما دے اس سے رک جاؤ.
سے آگے نہ بڑھو. تین لوگوں نے میں کہا کہ سنتے ہی انا یکون لہ الملک علینا, اس شخص کے لیے ہمارے اوپر بادشاہت حکمرانی کیسے ہو سکتی ہے, ونحن احق بالملک منہ, ان کے مقابلے میں ہم زیادہ حق رکھتے ہیں بادشاہ بننے کی استعداد و صلاحیت رکھتے ہیں. ظاہر ایسا کہنے والے جو تھے اس قوم کے سردار بڑے بڑے لوگ, جو اپنا مقام مرتبہ بنا کر رکھا تھا, دنیا میں اعتبار سے شہرت تھی, یا آگے بڑھ کر اعتراض کرتے ہوئے کہنے لگے ایسا شخص بادشاہ کیسا بن سکتا ہے. ان کی دلیل بادشاہ بننے کے لیے ضروری, ولم یوتا ساعتا من المال, حالانکہ اس کے اس مالی اعتبار سے بھی کوئی خوشحالی وسعت زیادہ مال بھی نہیں کہ جس کے بل بوتے کے پر لوگ ساہوکار یا سیٹھ صاحب یا میرے کبیر کہہ کر اس کے ساتھ ان کے سامنے آئے جائیں. ارے جن کے پاس نہ پیسہ ہے نہ کچھ نہ کیا, غیر معروف شخص اچانک ہمارا بادشاہ کیسا بن سکتا ہے؟ احکام خداوندی کے سامنے جو انسان کی فکر شیطانی وسوسے میں جیسا چلتے رہتی ہے اس چیز کی وضاحت کر دی گئی. لیکن یہ پوچھنے والے انکار کے لیے نہیں تھا, ان کے لیے پیغمبر کے ماننے والے تھے, پھر بھی دماغ کے اندر قبول کرنے کے لیے چند مادی چیزیں ان کے اس میں آئی تھیں, اس لیے ان کے پر عذاب نہیں بھیجا اللہ تعالیٰ. انکار کے نیت سے اسی قسم کے سوال جہاں جہاں ہو گئے ہیں ان کو تو اللہ کو برباد کر دیا اللہ تعالیٰ. اب ان کے فہم کی اصلاح کی ضرورت تھی, پیغمبر نے اصلاح فرما دی, چنانچہ اصلاح بھی ہو گئی. بعد میں ان کو بحیثیت بادشاہ قبول بھی کر لیے, واقعے کی تفصیل آتے چلے گی. خالہ تو پیغمبر, ان کے پیغمبر نے سمجھایا دیکھو ان اللہ اصطفا, سب سے پہلی بات ذہن میں رکھو کہ یہ انتخاب اللہ تعالیٰ کا ہے تمہارے لیے, میرا تمہارا اس کا نہیں. مصطفیٰ کے معنی خود ہیں منتخب ہونا, منتخب شدہ, پسند کیا ہوا. ان اللہ اصطفا, اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمایا ہے علیکم تمہارے اوپر پیسے تھے بادشاہ کے. دوسری وجہ ان کے دل و دماغ تک پہنچائی پیغمبر نے, وزادہ بسطن فی العلم والجسم, تم دنیاوی لوگوں کے جیسا پیسے والا نہیں ہے کہہ رہے ہو, لیکن دوسری خوبی تو دیکھو تم, اللہ تعالیٰ نے ان کو علم کے اندر خوب بڑا کیا ہے اور جسم کے اندر بھی, جسامت کے اعتبار سے خبی طویل مضبوط بدن کے شخص ہیں. حاکم کو جسمانی اعتبار سے بھی ایک خاص جسہ ملنا ضروری ہے تاکہ مناظرہ مشاہدے کے ذریعے سے بھی ایک ہیبت ایک وقار والی کیفیت سامنے والے پر پیدا ہو. اس کا حکم نافذ کرنے کے لیے, نافذ کرنے کے بعد اس کے حکم پر عمل کرنے کے لیے, تو اللہ تعالیٰ نے تو یہ خوبی جسمانی اعتبار سے دی. روایت میں کے مطابق ہے اس زمانے کے جتنے بنی اسرائیل کے قوم کے لوگ تھے جو انسانوں کو جو خط تھا عام طور پر, ان تمام لوگوں میں کسی بھی شخص کو لا کر حضرت طالوت کے پاس لا کر ٹھہرا دو تو اس شخص کا سر تعلق کے مونڈے تک آتا تھا, تو وہ اس قوم میں اس زمانے کے سب سے طویل و خامت شخص تھے حضرت تعلق. اللہ تعالیٰ نے علم سے بھی نواز آتا, یا علم سے مراد عام معلومات ہر شعبے سے متعلق جنرل نالج,
یا جب اس میدان میں حکومت کو سنبھالنے کے لیے جنگ و جدال کرنے کے لیے تدابیر کو اختیار کرنے کے لیے جتنے علم و فہم کی چیزیں ہیں اس قسم کے زیادہ معلومات رکھنے والی شخصیتیں تعلق یہ دلائل بھی پیش فرما دیے پیغمبر نے اللہ کا پیغام سنانے کے بعد. ایک تو اللہ کا انتخاب, دوسرے علمی اعتبار سے, تیسری جسمانی جسامت کے اعتبار سے, پھر چوتھی چیز یہ بھی سمجھ لو واللہ یوتی ملک من یشاء, حکمرانی کے قابل بنانا کسی کو انتخاب کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار کی بات ہے, مرضی کی بات ہے, اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں بناتے ہیں. ہم اتنا ہی تجربہ کریں گے آگے بڑھتے ہیں. آج دنیا میں بیسیوں علاقوں میں جو حکمراں طبقہ ہے جو ظالم ہے, فلاں ہے فلاں فلاں ہے, تو کیا اس فیصلے کے تحت آتا نہیں آتا, برابر آتا. اللہ کا انتخاب. ارے مسلمان سے بہت بہت زیادہ نفرت رکھنے والا شخص اب حکمراں بننے والا ہے, بن رہا ہے, اور بن بھی جائے اگر تو اللہ یوتی ملکوں میں یشا کے تحت ہی چلے. لیکن مسلمانوں کے لیے مسلمانوں کو سمجھنا کلام پاک کے ذریعے سے بتائی بات کو, اسے ایمان کی کمی اور کمزوری کی وجہ سے اللہ کا انتخاب ہے. ظاہری طور پر مسلمانوں کے لیے ظلم و زیادتی والا, سختی والا ہوں گا معاملہ, باطنی طور پر نتیجے کے اعتبار سے یقیناً تمہارا نقصان کرے گا, فلاں کرے گا, یہ ہوگا, فلاں ہوگا, فلاں ہوگا, فلاں ہوگا, بالواسطہ طریقے سے تمہارے ایمان کا, تمہاری اپنی شخصیت کو منانے کے لیے, تم کو توجہ دلانے کے لیے, تم کو غیرت پیدا کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے. زبان سے اللہ کہتے ہو. رابعہ بصیر رضی اللہ رحمہ اللہ فرماتی ہیں, اے لوگو تم جو استغفار کرتے ہو استغفر اللہ, تمہارے استغفار کے اوپر استغفار, اللہ سے معافی استغفر اللہ گناہ سے کرتے ہو تو زبان سے دل کی حقیقت پختہ ارادے کے ساتھ نہیں, تمہارا یہ کہنا تمہارے کہنے کے اوپر استغفر اللہ. ممن اللہ علیہ ورحمۃ اللہ. بعض اولیاء میں سے ایک ولی فرماتے ہیں کہ من قال بلسانی اللہ فهو احمق, جو اللہ کہتا ہے سب سے پرلے درجے کا بے وقوف. زبان سے وہ اللہ کا تعلق دل کی گہرائی تک کیوں نہیں پہنچتا؟ دل کی گہرائی سے پورے عقیدے کے ساتھ اللہ کی قدرت جلال و کمال کے ساتھ متصل ذات کو سمجھ کر زبان سے اللہ کہو. ادھر اللہ بھی ادھر شرارت بھی, ادھر اللہ بھی ادھر دھوکہ بھی, ادھر اللہ بھی ادھر جھوٹ بھی. گزرے ہوئے واقعات میں سے کئی واقعات انگنت واقعات کرتے کرتے رسم و رواج کی تکمیل کا نام ایمان سمجھ جاتے ہیں. اسلام کی روح والی چیز, کیفیت والی چیز کا فقدان ہے. تو احادیث نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی دیا ہے, ایک زمانہ آئے گا تطابق کر کے دیکھ لو تو پتہ چلے گا یہی زمانہ ہے کیا. دنیا کی ساری قومیں ایک مسئلے میں اکٹھا رہیں گے, یعنی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف, اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اکٹھا ہوں گے ساری قومیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں سے, پیشگوئی میں سے. حضرت ابو امامہ بائلی رضی اللہ تعالیٰ کو پوچھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا مسلمان کم ہوں گے کیا؟ تو آپ نے کہا کہ عدد میں بہت رہیں گے,
تعداد میں کہلانے والے بڑی تعداد رہیں گی. پھر دلوں کے اندر موت کا خوف اور دنیا کی محبت بھر جائیں گی اس کی وجہ سے. اور آج دنیا بھی جو استعمال حربہ استعمال کر رہی ہے, دنیا کی چاشنی مسلمانوں کے سامنے پھیلا دے رہی ہے. یعنی دنیا کی رغبت والا معاملہ ان کے اندر بڑھتے چلے جانا. جتنے عربی زبان کے بھی ہیں, جتنے ڈکشنریز ہیں, زبان کو لینگویج کو حل کرنے رکھی, یہ سب کے سب یہ مستشرقین یعنی یوروپ, مسلمانوں نے نہیں کیا, غیر مسلمانوں نے لکھا. عربی زبان کے ایک ایک خوبی کی وجہ لکھا انہوں نے. اب 10-20 سال سے اب شروع کیا ہے مسلمانوں نے لکھنا لکھانا. جب تک جتنے لکھ کے آ رہے ہیں, پڑھتے آ رہے ہیں, پڑھتے آ رہے ہیں, گائڈ لائن وہی دے رہے ہیں لوگ. اپنے اس کلام پاک کی زبان کو بھی حل کر کے وہی بتا رہے ہیں. جب اتنا بتا رہے ہیں تو اس کے خوبیوں کے ساتھ پوری طرح واقف ہیں. یہ پیشن گوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اچھی طرح واقف ہیں. اور نفس اسلام سے جڑے ہوئے افراد کے اندر بنیادی پہلو کہاں ان میں کمزوری پیدا کرنا. کہلانے والے مسلمان بھی اس کی حقیقت کے جاننے سے کم ہیں, دور ہیں, وہ اچھی طرح واقف ہیں. ختنہ والے واقعے میں فرانس نے ابھی چند مہینے زیادہ دیر نہیں ہوئی, بچے کی ختنہ کرنا اس کی موت کا سبب بن گیا. ابھی 4-5 مہینے پرانی باتیں زیادہ نہیں, سارے اخباروں میں تفصیل. فرانس کی حکومت نے پابندی لگا دی کسی بچے کی ختنہ نہیں کی جا سکتی. جو مکانوں نے تو جاری بھی کرتے, تو کسی مسلمان نے احتجاج نہیں کیا, کچھ نہیں کیا. لیکن یہودی دوسرے دن آگے بڑھ کر کہے نہ اس قانون کے اوپر عمل نہیں ہو سکتا, ہم اس کو قبول نہیں کرتے. کیونکہ یہودیوں میں ختنہ لازم ہے, دینی اعتبار سے سب سے پختہ قوم ہے. یوں سمجھو کہ مسلمانوں کے حقیقی بھائی ہیں, اور دشمنی سب سے زیادہ مسلمان کے دشمن پوری قوموں میں پکا دشمن یہودی. بزرگوں کا قول ہے برادر حقیقی دشمن تحقیقی. حقیقی بھائیوں کے اندر ہی جب مقابلہ دشمنی ہوتی تو سب سے سخت قسم کی دشمنی ہوتی. دوسروں سے جو دشمنی ہوتی ہے اس کو ہوتی نہیں ہوتی جو حقیقی بھائیوں میں ہوتی. دین کے پہلوؤں سے, کئی پہلو میں اتنے مضبوط آج بھی آپ کو اجازت دیتی ہے ان کا زبان کیا ہوا, ذرے بھی شک و شبے کے بغیر کھاؤ تو مسلمانوں کو. ان کے دین پر قائم رہتے ہوئے ان کی لڑکی سے تم نکاح بھی کرو, پناہ نواز سے تمہیں ذکر کرو. صرف آخر زمان پیغمبر کا انکار, ان کا یہ دعویٰ کہ موسیٰ علیہ السلام کا دین شریعت ختم نہیں ہوا, باقی ہے. جب اس کو باقی ہیں تو لہٰذا اس کو ہم ختم ہی نہیں ہوتے, اس کو کیوں مانے ہم؟ غلط حجت, فکر غلط ہے, وہ الگ بات ہے. فکر غلط ہے, الگ ہے, الگ بات ہے. تو ان کے نظریے میں قانون اسلام کی جو کتابیں صحابہ کے زمانے میں اور تابعین زمانے میں ہوئی ہیں, بھی اسی مسائل قانون اسلام کے اگر اس علم کے اندر داخل ہو کر دیکھیں تو ہمارے قانون کے اوپر ان کے لیے کہاں کہاں اعتراض ہے, کیا ہے, ساری چیزیں وضاحت تفصیل موجود ہے. تو یہ دنیا کی ساری چیزیں اہل اللہ کے پاس پوری طرح واضح ہے,
وہ مطمئن ہے اللہ کی تقدیر کے ساتھ بالواسطہ مسلمان کو مسلمان ہونے کے لیے قرآن جگہ جگہ کہتا ہے وانتم العلون ان کنتم مومن شرط کے ساتھ. ارے واقعی مومن بنو تو اعلان خدا بندی ہے ساری دنیا کے اوپر اعلیٰ غالب اور قوی صرف اور صرف مسلمان مسلمان کا حق ہے. ان الارض للہ یورثھا من یشاء, دنیا کے اندر یہ اقتدار جس کو چاہنا ہے دینا وہ اللہ کے حق میں. پھر بھی میں یہ رسوا من عبادی الصالحین, نیک بن جاؤ ساری زمین کا چپا چپا تمہارے حوالے کرے گی, کھینچ کر دینا ہمارے اختیار کے پاس. جب نہیں دے رہے تو پھر ان کو خبی کرتے ہیں اللہ کے طرف سے, کھلانے والے اللہ. بہت بڑا سبق ہے کلام پاک کے ذریعے سے. تو قیامت کے دن جو پیشن گوئی فرما دی گئی تو آج کا مسلمان بھی یہ. ابھی اسی ہفتے کے اخبار میں ایک نیوز ہے, یہ فنی دنیا سے تو میں واقف نہیں پوری طریقے سے, آپ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں, آپ استعمال کیے اس کا ریکارڈ ہو رہا ہے. اتنا ترقی کیا انٹرنیٹ فلاں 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 یہ تو سنتے ہیں, لیکن اب اس خبر سے حیران کہ فحش فلموں کا مشاہدہ کرنے والی دنیا میں پوری قوم کا, یہ اسلامی اعتبار سے بنیاد پرست مسلمان مذہب کا سب سے زیادہ دعویٰ کرنے والے لوگ ہی بند کمروں میں گھروں کے اندر سب سے زیادہ مشاہدہ کرنے والے, ظاہری طور پر قوم کے سامنے صوم و صلات کے پابند کہلانے والے لوگوں کی ہی فہرست سب سے بڑی ہے. وہ ریکارڈ کا کیا طریقہ ہے مجھے نہیں معلوم. اس خبر کے بعد میں بھی حیران ہوں کہ یہ کیسا ریکارڈ. آج کے اخبار کی خبر میں ہے کہ بچوں کے کارٹون کے اندر بھی جاسوسی ایک نظام فٹ ہے, وہ کیا چیزیں مجھے پتا نہیں. ہم تو اسے کھیل کے طور پر دیکھ رہے ہیں, بچے اسی میں لگے رہتے ہیں. آج کے اخبار کی نیوز میں ہے بچوں کے کارٹونی نظام کے اندر بھی جاسوسی نظام فٹ ہے, وہ کیا شکل ہے. وغیرہ وغیرہ مشاہدے جو بتا رہے ہیں, خرابیاں جو بتا رہے ہیں, عملی طور پر جن کے پاس کو سہارا اسلام کا ہے سمجھ رہے ہیں, تو خفیہ طور پر جائزہ لینے کے پر سب سے بڑے خرابیاں ان کے اندر بھی موجود. تو پھر اسلام کو زندگی اور حیات ملے تو کیسے ملے گی؟ تو پھر سب ہو گئے تو میں کیا کروں؟ یہ نہیں سوچنا ہے. انفرادی طور پر اپنے آپ کو سدھرنا, سدھرنے کی سوچنا, بھلے ایک کے سدھرنے سے ساری دنیا میں کیا ہونے والا, یہ نہیں سوچنا. وہ کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ. اس قوم کو بھی پیغمبر نے بتایا کہ اللہ یوتی ملکوں میں عشا, یہ اللہ کے اختیار کی بات ہے دینے کی, اللہ کے فیصلے کے پر تمہیں اعتراض کیوں ہو رہا؟ اللہ نے علم کا حصہ تھوڑا دیا, وہاں ہوتی تم علم اللہ کے لیے صرف تھوڑا معمولی, اس پہ اعتراض؟ پورے پیسے سنا کر اللہ نے فرمایا واللہ واسع علیم, اللہ تعالیٰ کی ذات ساری چیزوں کا کائنات کی احاطہ کرنے والی ذات ہے, سب سے زیادہ خوب بہتر جانتی ہے کہ کس کو کیا کرنا, کس کے اندر کیا اہلیت ہے, استعداد ہے, صلاحیت ہے, کس کو کس سے نوازنا, کس کو کس کے ساتھ کیا کرنا. بات سمجھ میں آئی, بہت پوری سمجھ میں آئی. پھر پیغمبر نے بتایا دیکھو اللہ کا فیصلہ اعتراض پھر بھی ہوا, ہم کیسا مان لے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کو بادشاہ مقرر فرمایا ہے؟ ٹھیک ہے, قدرت کی طرف سے واضح طور پر دلیل بشکل معجزہ تمہارے سامنے آ جائے گی,
اس کی تفصیل اس آیت میں اگلی آیت میں.